Volunteer, volunteer. Volunteer. Yeah.
کہ فیشن کے واسطے نہیں دیکھے گا, فیشن کے دو چار سوال کہ فیشن کے واسطے کسی گلنار نے کہا, فیشن کے واسطے کسی سلطان نے کہا ہر کچھ قبول کر لیا, اتنے جو دے دیا میں نے کہا گلے کا دوپٹہ کر گیا, بولی روپی ڈی آئی کے مردوں کو دے دیا. ہم نگاہوں کا یہ اعجاز بھی دیکھا
नजर डाले तो गिरते भी संभल जाते। बहुत लोग